کہ سب سے اولا وہ والا ہمارا نبی سب سے بالا وہ والا ہمارا نبی سب سے اولا وہ والا ہمارا نبی سب سے اولا وہ والا ہمارا نبی سب سے بالا وہ والا ہمارا نبی اپنے مولا کا پیارا راہ ہمارا نبی اپنے مولا کا پیارا راہ ہمارا نبی دونوں عالم کا دولا سب سے سب سے بالا وہ والا ہمارا نبی سب سے والا ہمارا نبی اچھا لگ رہا ہے میں تو کہتا ہوں آج کا جلسہ کیونکہ علماء اور شعرا جب نماز رہے ہیں تو سمجھیے کہ جلسہ کامیاب ہے جھوم کے بہت بھی سبحان اللہ سبحان اللہ اور آج تو معاملہ الٹا ہے کبھی مجمع سے علماء و شعرا کو نوازا جا رہا تھا آج تو علماء شعرا مجمع کو نوازا سب سے اولا وہ والا ہمارا نبی سب سے اولا وہ والا ہمارا نبی سب سے بالا وہ والا ہمارا نبی اپنے مولا کا پیارا راہ ہمارا نبی اپنے مولا کا پیارا راہ ہمارا نبی دونوں عالم کا دولا ہمارا نبی سب سے اولا وہ والا ہمارا نبی سب سے اولا وہ والا ہمارا نبی سب سے بالا وہ والا ہمارا نبی مائک بھی بہت شاندار ہے کیونکہ ہمارے ٹیکو بابو کا مائک ہے ماشاءاللہ وہ بھی بہت شاندار ہے آپ لوگ شاندار ہیں کیونکہ جس نے سرکار ملت منانے والے ہر قادری شاندار ہے لاجواب ہے اس لیے ان کا ہر کام لا جی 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 بے شک اب جھوم کے بولو سبحان اللہ سبحان اللہ ہم فقیروں کو ایسا غنی چاہیے جھوم کے بولو سبحان اللہ مجھے امید ہے کہ اس شعر میں ہمارے خواجہ غلام مصطفی صاحب ضرور مچل جائیں گے جھوم کے بولو سبحان اللہ آج تو پوری ذمہ داری اپنی ٹولی کو لے کے چل رہے ہیں اور کامیاب ناکامیاب سب زندگی کا ہے جھوم کے بولو سبحان اللہ کہ ہم فقیروں کو ایسا غنی چاہیے بھیک دے جو کہے اور کیا چاہیے ہم فقیروں کو ایسا غنی چاہیے بھیک دے جو کہے اور کیا چاہیے بھیک دے جو کہے اور کیا چاہیے کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے دینے والا ہے سچا ہمارا نبی نعرہ تکبیر نعرہ رسالت مسلک اعلی حضرت فیضان حضور مجاہد ملت نعرہ تکبیر نعرہ رسالت کہ کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے دینے والا ہے سچا ہمارا نبی سب سے اعلیٰ والا ہمارا نبی سب سے اعلیٰ والا ہمارا نبی سب سے بالا وہ والا ہمارا نبی سبحان اللہ جھوم کے بول دیو سبحان اللہ کہ سارے اچھوں میں اچھا سمجھیے جسے ہے اس اچھے سے اچھا ہمارا نبی سارے اچھوں میں اچھا سمجھیے جسے
ہے اس اچھے سے اچھا ہمارا نبی سارے اچھوں میں اچھا سمجھیے جسے ہے اس اچھے سے اچھا ہمارا نبی ہے اس اچھے سے اچھا ہمارا نبی سارے اونچوں میں وہ سارے اونچوں میں وہ چا سمجھیے جسے سارے اونچوں میں وہ چا سمجھیے جسے ہے اس اونچے سے اونچا ہمارا میں وہ چا سمجھیے جسے ہے اس اونچے سے اونچا ہمارا اللہ رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم.